بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم بس ویلکم بیک ٹو مائی ندر ویڈیو، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. آج میں آپ کے لیے لکھ رہی ہوں میٹل کی وال آرٹ. بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ لیٹسٹ میٹل وال آرٹ ڈیزائنس ہیں، بیوٹیفل 2024 کی. سو گائز اسٹے کنیکٹڈ، دعا میں یاد رکھیے گا. سبسکرائب ٹو مائی چینل. تھینک یو.